بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یوٹیوب چینل دلچسپ ویڈیوز میں خوش آمدید۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ دوستو، خوابوں کی تعبیر بتانے سے پہلے تعبیر خواب کے حوالے سے کچھ ضروری اور اہم معلومات جان لیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے خوابوں کی تعبیر کا علم سب سے پہلے انبیاء کرام میں سے حضرت یوسف علیہ السلام کو عطا فرمایا، جس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے۔ حدیث پاک کے مفہوم کے مطابق سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کے شاگرد رشید امام ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، خواب 3 طرح کے ہوتے ہیں: رحمانی خواب، شیطانی خواب، نفسانی خواب۔ ان میں سے تعبیر صرف رحمانی خواب کی ہوتی ہے، باقی شیطانی اور نفسانی خواب کی تعبیر نہیں ہوتی۔ رات کے ابتدائی حصے میں دیکھے جانے والے خواب کی تعبیر 5 سال میں، آدھی رات کو دیکھے جانے والے خواب کی تعبیر 5 مہینوں میں، اور فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے دیکھے جانے والے خواب کی تعبیر 10 دن تک پوری ہوتی ہے۔ وہ کون کون سے لوگ ہیں جن سے خوابوں کی تعبیر نہیں پوچھنی چاہیے؟ دوستو، وہ 4 قسم کے لوگ ہیں۔ نمبر 1، بے دین لوگوں سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوتا ہے۔ نمبر 2، عورتوں سے، کیونکہ ان میں عقل نہیں ہوتی۔ نمبر 3، جاہلوں سے، کیونکہ وہ عالم نہیں ہوتے۔ نمبر 4، دشمنوں سے، کیونکہ دشمنوں میں خیر و برکت نہیں ہوتی۔ اگر خواب کی تعبیر پوچھنی ہو تو کسی عالم سے یا خوابوں کی تعبیر بتانے والے سے پوچھنی چاہیے۔ اگر کوئی خواب میں ڈر جائے تو اس کے 3 علاج ہیں۔ نمبر 1، 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لے۔ نمبر 2، 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر اپنے بائیں کندھے پر 3 مرتبہ تھوکے۔ مطلب تھوکنا نہیں ہے، صرف تھوکنے کی آواز پیدا کرنی ہے۔ نمبر 3، اپنی کروٹ تبدیل کر لیں۔ درست خواب دیکھنے اور اس کی تعبیر معلوم کرنے کے 3 طریقے ہیں۔ نمبر 1، باوضو ہو کر سنت کے مطابق قبلہ رو دائیں کروٹ پر سوئے۔ نمبر 2، کھانا نہ تو بہت زیادہ کھائے نہ بہت کم، بلکہ درمیانہ کھانا کھائے۔ نمبر 3، سونے سے پہلے سونے کی دعا اللہم باسمک اموت و احیا پڑھ لے، اور جب سو کر اٹھے تو سو کر اٹھنے کی دعا پڑھ لے۔ تو دوستو، تعبیر خواب سے متعلق یہ کچھ ضروری معلومات تھی۔ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے یا خواب کی تعبیر کے حوالے سے کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ تو آئیے آج کے خواب کی تعبیر سنتے ہیں۔ حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ خوابوں کی تعبیر کے بارے میں فرماتے ہیں، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کو چھینک آئی ہے اور اس نے الحمدللہ کہا ہے، اگر بیمار ہے تو اس کو طبیب کی ضرورت ہوگی، اور اگر تندرست ہے تو اس کی کسی سے مراد پوری ہوگی اور اس پر احسان رکھا جائے گا، اور اگر دیکھے کہ 3 چھینکیں آئی ہیں تو خوشی اور نیکی پر دلیل ہے، اور اگر دیکھے کہ بہت سی چھینکیں آئی ہیں تو دلیل ہے کہ اس کی مراد مشکل سے پوری ہوگی، اور اگر دیکھے کہ چھینک کے ساتھ ناک سے پانی نکلا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے ہاں فرزند پیدا ہوگا، اور اگر دیکھے کہ اس کو چھینک آئی ہے اور سینڈ ناک سے نکل کر جاری ہوا ہے، یعنی ناک کا میل کچیل نکلا ہے، دلیل ہے کہ لوگ اس کے بارے میں بری باتیں کہیں گے، اور اگر دیکھے کہ چھینک آئی ہے اور کوئی چیز کود کر باہر نکلی ہے تو دلیل ہے کہ اس کودنے والی چیز کے جوہر کے مطابق اس کے ہاں فرزند پیدا ہوگا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ چھینک کے بارے میں فرماتے ہیں، اگر خواب میں چھینک آسانی کے ساتھ آئی ہے تو دلیل ہے کہ آسانی سے مال حاصل کرے گا، اور اگر مشکل سے آئی ہے تو مشکل سے مال حاصل کرے گا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو کے نیچے لال رنگ کے بٹن کو دبا کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے بٹن کو بھی دبائیں
تاکہ آپ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سے باخبر رہیں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔